बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को चैनल पर खुश आमदीद। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि चैनल पर पीपीएससी ईएससी उर्दू टेस्ट की तैयारी के हवाले से वीडियोस का सिलसिला जो है वो जारी है और मेरी हद्दुल वसा कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा मवाद जो है वो आप तक पहुंचाया जाए। और आज की वीडियो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है और आज की वीडियो में भी उर्दू अदब के 100 बेहतरीन सवालात जो हैं वो शामिल किए गए हैं और इंशाअल्लाह इनके जवाब जो हैं वो भी मुस्तनिद ही हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, इंशाअल्लाह इसमें आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूं और देखते हैं कि आज की वीडियो में कौन कौन से अहम सवालात जो हैं वो शामिल हैं। पहला सवाल जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कुछ यूँ है कि तशबीह में जिस चीज़ से तशबीह दी जाए इसे क्या कहते हैं। तो इसका जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा मुशब्बा बिही। दूसरा सवाल है कि तशबीह, इस्तिआरा, मजाज मुरसल और किनाया का ताल्लुक़ किस इल्म से है। दुरुस्त जवाब होगा इल्म बयान। यानी इल्म बयान में 4 चीज़ें शामिल हैं: तशबीह, इस्तिआरा, मजाज मुरसल और किनाया। तीसरा सवाल है कि इल्म बयान और इल्म बदी खाली जगह की अहम शाखें हैं। जवाब होगा इल्म बलागत की। यानी इल्म बलागत की 2 शाखें यानी इल्म बयान और इल्म बदी हैं। चौथा सवाल है कि इल्म बयान का लुग़वी मतलब क्या है। इल्म बयान का जो लुग़वी मतलब होता है वो होता है वाज़े करना या फिर जिसे हम कहते हैं कि रोशन करना। पांचवा सवाल देखिएगा कि ऐसी तशबीह जिसमें एक चीज़ को चंद दूसरी चीज़ों के साथ तशबीह दी जाए कहलाती है। जवाब होगा तशबीह जमा। ये तशबीह की मज़ीद एक किस्म है। अब इसी तशबीह जमा की मिसाल जो है वो सवाल नंबर 6 में देखिएगा। एक शेर है कि ज़िंदगानी जिसको कहते हैं फरामोशी है ये, ख्वाब है, गफलत है, सरमस्ती है, बेहोशी है ये तशबीह की कौन सी किस्म है। जवाब होगा तशबीह जमा। अब यहाँ पर गौर कीजिएगा कि यहाँ पर एक लफ्ज़ ज़िंदगानी को तशबीह दी गई है मज़ीद 4 चीज़ों से, यानी ख्वाब से, गफलत से, सरमस्ती से और बेहोशी से। तो तशबीह जमा जो है इसकी ये एक मिसाल है। उम्मीद है कि आपकी समझ में ये बात आ गई होगी। मज़ीद सवालों की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 7 है लोई उतरना मुहावरा है, इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है बेगैरत होना। सवाल नंबर 8 है कि माथे पर अलिफ खींचना का मतलब वाज़े करें। इसका मतलब होता है फ़कीर हो जाना। नामा सवाल है मन्नत खींचना मुहावरे का मानी बताएं। मन्नत खींचना का मतलब होता है एहसान उठाना, यानी किसी से एहसान लेना। 10वां सवाल है कि लहू खुश्क होना का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है खौफ ज़दा होना, यानी खौफ के आलम में, शदीद किस्म खौफ के आलम में मुब्तला होना। 11वां सवाल है घुंघरू बोलना का क्या मतलब होता है। घुंघरू बोलना ये मुहावरा है और इसका मतलब होता है मौत के करीब होना। 12वां सवाल घर सीना का मतलब वाज़े करें। घर सीना का मतलब होता है घर में बेकार पड़े रहना। सवाल नंबर 13 देखिएगा जो कि एक शेर पर मबनी है। क्यों कर उस बुत से रखूं जान अजीज़, क्या नहीं है मुझे जान अजीज़। इल्म बयान की कौन सी सूरत इस्तेमाल हुई है। यहाँ पर पूछा गया है इल्म बयान, तो इल्म बयान की जो इसमें सूरत इस्तेमाल हुई है वो है इस्तारा। तो जवाब होगा इस्तारा। सवाल नंबर 14 है कि इस्तारा के कितने अरकान हैं। जवाब होगा 3, और वो 3 अरकान हैं मुस्तार लहू, मुस्तार मिनहू और वजह जामे। 15वां सवाल है कि इस्तारा में मुश्तरक खूबी के लिए कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। जवाब होगा वजह जामे। 16वां सवाल है कि हमने माना कि तगाफुल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको ख़बर होने तक। इल्म बयान की सूरत की पहचान करें। इसमें इल्म बयान की जो सूरत इस्तेमाल हुई है वो है किनाया
اور کنایا جو ہے اس میں توجہ کیجیے گا، لفظ ہے خاک ہو جائیں گے، یہ لفظ جو ہے بطور کنایا استعمال ہوا ہے مر جانے کے لیے۔ سوال نمبر 17 ہے کہ علم بدی کے کتنے اجزاء ہیں؟ جواب اس کا ہوگا 2، اور علم بدی کے جو اجزاء ہیں وہ ہیں ثناء لفظی اور ثناء معنوی۔ سوال نمبر 18، کلام میں 2 لفظ ایسے لانا جن کا ماخذ اور اصل ایک ہی ہو، کون سی صنعت ہوگی؟ جواب ہے صنعت اشتقاق۔ سوال نمبر 19 ہے، کہا جی نے مجھے یہ ہجرت کی رات، یقین ہے صبح تک دے گی نہ جینے۔ اس شعر میں صنعت کی پہچان کریں۔ اس شعر میں جو صنعت استعمال ہوئی ہے وہ ہے صنعت تجنیس۔ سوال نمبر 20 ہے کہ کلام میں ایسے لفظوں کا لانا جو بظاہر مشابہ ہوں مگر معنی میں مختلف ہوں صنعت ہوتی ہے؟ جواب ہوگا صنعت تجنیس، جس کی مثال سوال نمبر 19 میں دی گئی ہے۔ اور سوال نمبر 19 میں جو مشابہ الفاظ ہیں وہ ہیں جینے، اور اسی طرح آخری جو لفظ ہے جینے، گو کہ آخری لفظ جو جینے ہے یہ مرکب ہے، اور جو شروع میں جی اور نے علیحدہ علیحدہ لکھا گیا ہے یہ مفرد ہے۔ سوال نمبر 21 ہے کہ وہ اسم جو بہت سی چیزوں کے مجموعے کو ظاہر کرے کیا کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا اس میں جمع۔ سوال نمبر 22، دستہ، ڈار اور گروہ قواعد کی روح سے کیا ہیں؟ یہ اسم جمع کی مثالیں ہیں۔ سوال نمبر 23 ہے کہ مسواک، ترازو، دستانہ قواعد کی روح سے کیا ہیں؟ جواب ہوگا اس میں آلہ۔ سوال نمبر 24 ملاحظہ کیجیے گا، اسم ظرف مکان کی ذیلی کتنی اقسام ہیں؟ جواب ہوگا 2، اور اسم ظرف مکان کی جو ذیلی 2 اقسام ہیں وہ ہیں اس میں ظرف مبہم اور اس میں ظرف معدود۔ سوال نمبر 25 ہے، دائیں بائیں آگے پیچھے قواعد کی روح سے کیا ہے؟ جواب ہوگا ظرف مکان مبہم۔ سوال نمبر 26 ہے کہ صفت عددی کی کتنی اقسام ہیں؟ اور اس کا جواب ہوگا 2، اور صفت عددی کی جو 2 اقسام ہیں وہ ہیں عدد معین اور عدد غیر معین۔ سوال نمبر 27 دیکھیے گا کہ صفت ذاتی کی اقسام بلحاظ بناوٹ کتنی ہے؟ جواب ہوگا 2، اور وہ جو 2 اقسام ہیں وہ ہیں صفت ذاتی مفرد اور صفت ذاتی مرکب۔ اب اسی کی مثال یعنی صفت ذاتی مرکب کی مثال جو ہے وہ سوال نمبر 28 میں ہے۔ سوال کچھ یوں ہے کہ من چلا، منہ پھٹ، عقل مند صفت ذاتی کی کون سی قسم ہے؟ جواب ہوگا ذاتی مرکب۔ یعنی آپ اس پہ توجہ کریں، لفظ ہے من چلا، من علیحدہ اور چلا علیحدہ ہے تو یہ مرکب لفظ ہے۔ اسی طرح منہ پھٹ، عقل مند، اور اگر اس کی جگہ آ جائے سیاہ یا سفید، نیلا، اب یہ ایک لفظ پر مشتمل ہے تو یہ قسم ہوگی صفت ذاتی مفرد کی۔ سوال نمبر 29 ہے کہ اسم فاعل، اسم مفعول، اسم معاوضہ، اسم حاصل مصدر اقسام ہیں۔ جواب ہوگا اس میں مشتق کی۔ 30واں سوال ہے کہ ایسا اسم جو اسم کی طرف اشارہ کرے، فاعل کی جگہ استعمال ہو مگر اصل نام نہ ہو، کیا کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا اس کا اسم فاعل۔ اب فاعل اور اسم فاعل میں یہ فرق ہوتا ہے کہ جس طرح فرض کرو میں ایک جملہ بولتا ہوں، جملہ ہے اسلم نے کتاب پڑھی، اب اس جملے میں جو اسلم لفظ ہے یہ فاعل ہے، اور اگر ہم اس کو اسم فاعل بنائیں گے تو وہ فعل کی مناسبت سے، یعنی فعل ہے پڑھنا، فعل کی مناسبت سے اگر ہم بولیں کہ پڑھنے والا، تو لفظ جو پڑھنے والا ہوگا وہ اسم فاعل ہوگا، یعنی اس میں اصل نام جو ہے وہ استعمال نہیں ہوتا۔ سوال نمبر 31 ہے، اور یہ کچھ جملے ہیں، ان کو مکمل کرنا ہے۔ پہلا جملہ ہے کہ تم کس کی خالی جگہ میں بیٹھے ہو، جملہ درست لفظ سے مکمل کریں۔ اب آگے 2 لفظ دیے گئے ہیں، طاق، اب اس میں طاق کون سا درست ہوگا؟ جواب ہوگا پہلا آپشن درست ہے۔ دوسرا سوال ہے
सवाल नंबर 32 है। और जुमले के हवाले से दूसरा सवाल है कि यहाँ से मंजिल कितने खाली जगह है, यानी यहाँ पर कोस जो दुरुस्त लफ्ज़ है कोस, उसकी हमने निशानदेही करनी है। तो दुरुस्त जवाब होगा ऑप्शन बी। सवाल नंबर 33 है कि आज खाली जगह अखबार कहाँ है, और इसकी मुनासबत से हमने दुरुस्त हर्फ जो है इसमें लगाना है। अखबार जो है वो मुज़क्कर है, तो इसकी मुनासबत से जवाब होगा का, यानी जुमला कुछ यूँ होगा कि आज का अखबार कहाँ है। सवाल नंबर 34, हर तरफ घास ही घास नज़र खाली जगह है। दो ऑप्शन हैं, आता है या आती है। घास जो है वो मुअन्नस है, तो दुरुस्त जवाब होगा आती है, यानी हर तरफ घास ही घास नज़र आती है। सवाल नंबर 35 है, खाली जगह इमला दुरुस्त करो। दो ऑप्शन हैं, अपना या अपनी। इमला जो है वो मुज़क्कर है, तो उसकी मुनासबत से लफ्ज़ होगा अपना, यानी जुमला होगा अपना इमला दुरुस्त करो। सवाल नंबर 36 देखिए, कोयलों की दलाली में खाली जगह काला। दो ऑप्शन हैं, हाथ या फिर मुंह, और ये ज़रबुल मसल है, और दुरुस्त ज़रबुल मसल है कि कोयलों की दलाली में मुंह काला, तो दुरुस्त जवाब होगा मुंह। 37 नंबर पे सवाल है कि उर्दू का पहला मज़ामती शायर कौन है। जवाब है इसका जाफ़र जटिल्ली। 38वां सवाल कि रईसुल अहरार किसे कहा जाता है। जवाब होगा मौलाना मोहम्मद अली जौहर। इसी तरह सवाल नंबर 39 देखिएगा कि सैयदुल अहरार किसे कहा जाता है। जवाब होगा हसरत मुहानी। तो ये ज़हन में रखिएगा कि रईसुल अहरार जो है वो मौलाना मोहम्मद अली जौहर, जबकि सैयदुल अहरार जो है वो हसरत मुहानी को कहा जाता है। सवाल नंबर 40 है कि रिसाला निगार कौन निकाला करते थे। दुरुस्त जवाब होगा नियाज़ फ़तेहपुरी। सवाल नंबर 41 है कि प्रेमचंद का नामुकम्मल नावल कौन सा है। जवाब होगा मंगल सूत्र। सवाल नंबर 42 है कि शेरी मजमुआ झूलने के खालिक कौन हैं। जवाब है इसका सूफ़ी तबस्सुम। सवाल नंबर 43 है कि चिराग़े आफ़रीदम नासिर अब्बास नैयर की किताब की सिन्फ़ क्या है, और इस किताब की जो सिन्फ़ है वो है इंशाइए। सवाल नंबर 44 देखिएगा कि कुदरतुल्लाह शहाब ने अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ किस सिन्फ़ से किया। जवाब होगा शायरी। 45 नंबर पे सवाल है कि गज़ल नुमा किताब अदा जाफ़री की है, बताइए इसकी क्या खसूसियत है। इसकी जो खसूसियत है वो है कि कदीम शुअरा के कलाम का इंतखाब पर यह किताब जो है वो मबनी है, तो जवाब होगा कदीम शुअरा के कलाम का इंतखाब। सवाल नंबर 46, इसमें आज़म की तलाश अफसानवी मजमुआ किसका है। जवाब होगा आसिफ फर्रखी। 47 नंबर पे सवाल है कि राशिदुल खैरी का असल नाम क्या है। जवाब होगा अब्दुल रशीद। सवाल नंबर 48 है कि ताज़ा गोई की तहरीक किसकी किताब है। जवाब होगा मलक हसन अख्तर। अगला सवाल है कि मजलिस तरक्की अदब का पुराना नाम क्या था। पुराना नाम इसका था जी मजलिस तर्जमा। इसी तरह सवाल नंबर 50 है कि उर्दू इनमें से कौन सा इदारा क्लासिकी अदब की इशाअत का काम करता है। जवाब होगा मजलिस तरक्की अदब लाहौर। दूसरा ऑप्शन जो है यहाँ लिखना भूल गया। सवाल नंबर 51 है कि उर्दू का उरूज़ किसकी किताब है। जवाब होगा हबीबुल्ला गज़नफ़र। इसी तरह सवाल नंबर 52 देखिए कि सहाबा कराम वलीउल्लाह और बुजुर्गाने दीन की तारीफ़ की जाती है। दो ऑप्शन दिए गए हैं, मुनाजात में या मनकबत में। दुरुस्त जवाब होगा मनकबत। सवाल नंबर 53 देखिएगा कि किस हैयत में हर बंद के बाद शेर या मिसरा बार बार दोहराया जाता है। जवाब होगा तरजीह बंद। सवाल नंबर 54 है कि इकबाल ने अपनी किस किताब में ज़बूर अजम पढ़ने का मशवरा दिया। जवाब होगा बाले जबरील। 55 नंबर पे सवाल है कि इनमें से कौन सा नावल माहौलियात के तनाजुर में लिखा गया। दुरुस्त जवाब है बाओ, जो कि मुस्तनसर हुसैन तारड़ का नावल है। इसी तरह सवाल नंबर 56 देखिएगा कि फ़िराक गोरखपुरी की किताब अंदाज़े में कितने शुअरा के कलाम पर बहस हुई है। जवाब होगा इसका 8।
یعنی اس کتاب میں 8 شاعروں کے کلام پر جو ہے وہ بحث کی گئی ہے۔ سوال نمبر 57، کون سی شعری صنف کے لیے بحر مخصوص ہے؟ جواب ہوگا ربائی۔ ربائی کے لیے بحر جو ہے وہ مخصوص ہے اور وہ بحر ہے بحر ہزج۔ سوال نمبر 58، قطع میں مصروں کی کم سے کم تعداد کتنی ہے؟ مصرے پوچھے گئے ہیں کم سے کم، اور جواب اس کا ہوگا 4۔ سوال نمبر 59، دفتر چڑھانا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جواب ہوگا مشہور کرنا۔ سوال نمبر 60 دیکھیے گا کہ ڈپٹی نذیر احمد کے ناول میرۃ العروس کا دوسرا حصہ یا تتمہ کس ناول کو مانا جاتا ہے؟ درست جواب ہوگا بنات النعش۔ سوال نمبر 61 ہے کہ اہام گوئی تحریک کا آغاز کس عہد میں ہوا؟ درست جواب ہے محمد شاہی عہد میں۔ سوال نمبر 62 ہے کہ عبدالحلیم شرر کا پہلا ناول کون سا ہے؟ ان کا جو پہلا ناول ہے وہ ہے دلچسپ، اور ان کا جو آخری ناول ہے وہ ہے مینا بازار، اور مینا بازار کے نام سے ہی پریم چند کا افسانوی مجموعہ بھی ہے۔ سوال نمبر 63 دیکھیے کہ حالی کو کس کتاب پر 400 روپے انعام ملا؟ درست جواب اس کا ہوگا مجالس النساء، جو کہ ان کا ناول تھا، اور یہ بچیوں کی تعلیم کے لیے انہوں نے لکھا تھا 1874 میں۔ سوال نمبر 64 ہے کہ مسدس حالی کی زندگی میں کتنی بار شائع ہوئی؟ درست جواب ہوگا 11 بار۔ اگلا سوال ہے کہ یہ کس نے کہا تھا کہ اردو زبان کا تعلق ہندکو سے ہے؟ اس کا جواب ہوگا خاطر غزنوی، یعنی خاطر غزنوی نے اردو زبان کا ماخذ جو ہے وہ ہندکو زبان کو بتایا تھا۔ سوال نمبر 66 ملاحظہ کیجیے کہ میر امن کی کتاب گنج خوبی کے کتنے ابواب ہیں؟ درست جواب ہوگا 40۔ سوال نمبر 67 دیوان حیدر بخش حیدری ان میں سے کس نے مرتب کیا؟ جواب ہوگا عبادت بریلوی۔ سوال نمبر 68 ہے کہ اردو کی نعتیہ شاعری کس کی کتاب ہے؟ درست جواب ہے فرمان فتح پوری۔ سوال نمبر 69 دیکھیے خاکہ زنی، خاکہ مستی، خاکہ نگری کس کے خاکوں کے مجموعے ہیں؟ جواب ہے اشفاق احمد ورق۔ سوال نمبر 70 اردو کا ادیب اعظم کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہوگا ابوالکلام آزاد۔ سوال نمبر 71 دیکھیں کہ مرثیہ کو سوز کی بجائے تحت اللفظ پڑھنے کی روایت کا آغاز کس نے کیا تھا؟ درست جواب ہے میر ضمیر۔ سوال نمبر 72 رتن ناتھ سرشار کے ناول فسانہ آزاد کی کتنی جلدیں ہیں؟ اس ناول کی 4 جلدیں ہیں۔ سوال نمبر 73 ہے کہ اردو کی بدنام ترین مثنوی کسے مانا جاتا ہے؟ جواب ہوگا زہر عشق۔ 74 نمبر پہ سوال ہے کہ اردو کی بدنام ترین شعری صنف کون سی ہے؟ درست جواب ہے ریختی۔ سوال نمبر 75 کی طرف بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 75 ہے کہ شعری مجموعہ اثاثہ کے خالق کون ہیں؟ درست جواب ہے اقبال ساجد۔ سوال نمبر 76 دیکھیے گا کہ گنجینہ معنی کا طلسم مرتبہ رشید حسن خان کی یہ کتاب کس ادارے سے شائع ہوئی؟ درست جواب ہوگا مجلس ترقی ادب لاہور۔ سوال نمبر 77 ہے کہ پھول والوں کی سیر کتاب کے مصنف کون ہیں؟ درست جواب ہوگا فرت اللہ بیگ، مرزا فرت اللہ بیگ۔ سوال نمبر 78 اعجاز خسروی امیر خسرو کی کتاب ہے، اس کی صنف کیا ہے؟ جواب ہوگا تنقید، یہ ان کی تنقیدی کتاب ہے۔ سوال نمبر 79 ہے کہ راجندر سنگھ بیدی کا ابتدائی قلمی نام کیا تھا؟ جواب ہوگا محسن لاہوری۔ سوال نمبر 80 دیکھیے کہ معروف سفرنامہ نگار اختر ممونکا کا اصل نام کیا ہے؟ جواب ہوگا غلام احمد۔ سوال نمبر 81 ہے مینائے سخن امیر مینائی کی کتاب ہے، اس کی صنف کیا ہے؟ جواب ہوگا واسوخت، یہ ان کے واسوخت کا مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 82 ہے کہ اردو افسانے کی روایت کس کی کتاب ہے؟
درست جواب ہوگا مرزا حامد بیگ۔ 83 نمبر پہ سوال ہے کہ معروف نظم دیوار گریہ کے شاعر کون ہیں؟ جواب ہے اس کا ابن انشا۔ سوال نمبر 84 ہے کہ احساسات اور جذبات کے بے ساختہ اظہار کو اصطلاح میں کہتے ہیں؟ درست جواب ہوگا آمد۔ سوال نمبر 85 آنکھیں ترستیاں ہیں جگن ناتھ آزاد کی کتاب کا دیباچہ کس نے لکھا؟ اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے ڈاکٹر سلیم اختر۔ سوال نمبر 86 ملاحظہ کیجئے کاشف الحقائق کتاب کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب ہوگا بہار سخن۔ سوال نمبر 87 ہے کہ کم سے کم الفاظ میں بھرپور معنی کی ترسیل کرنے کو اصطلاح میں کہتے ہیں؟ جواب ہوگا ایجاز۔ سوال نمبر 88 دیکھیے کہ اردو کے پہلے معلوم شاعر مسعود سعد سلیمان کا تعلق کس عہد سے تھا؟ اس کا جو جواب ہے وہ ہے غزنوی عہد۔ سوال نمبر 89 ہے کہ واحد باری کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہوگا اشرف بیابانی۔ سوال نمبر 90 ہے کہ کس صنف ادب کو نثر کی غزل کہتے ہیں؟ درست جواب ہے انشائیہ۔ سوال نمبر 91 دیکھیں دل دل پاکستان ملی نغمے کے خالق کون ہیں؟ اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے نثار ناسخ۔ سوال نمبر 92 دیکھیے گا کہ اقبال نے ملکہ وکٹوریہ کا مرثیہ کس عنوان سے لکھا؟ درست جواب اس کا ہوگا اشک خون۔ سوال نمبر 93 ہے کہ غار ہرا میں ایک رات کس کا سفرنامہ ہے؟ درست جواب ہے مستنصر حسین تارڑ۔ سوال نمبر 94 اودھ پنچ اخبار کا اجرا کب ہوا؟ اس اخبار کا اجرا جو ہے وہ 1877 میں ہوا تھا۔ سوال نمبر 95 دلی کا دبستان شاعری کس کی کتاب ہے؟ جواب اس کا جو درست ہے وہ ہے نور الحسن ہاشمی۔ سوال نمبر 96 ہے کہ دبستان لکھنؤ کی پہلی مثنوی کسے تسلیم کیا جاتا ہے؟ درست جواب ہوگا گلزار نسیم۔ مزید سوال ملاحظہ کیجیے۔ سوال نمبر 97 ہے کھیر کا دلیا ہو جانا سے کیا مراد ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے قسمت بدلنا۔ اسی طرح سوال نمبر 98 ہے کہ بال جبریل کا منظوم پنجابی ترجمہ جبریل اڈاری کے عنوان سے کس نے کیا؟ درست جواب ہوگا اسیر عابد۔ سوال نمبر 99 ہے کہ میر اردو غزل کے امام ہیں کس نے کہا تھا؟ یعنی یہ کس کا قول ہے؟ درست جواب ہوگا میر حسن۔ اسی طرح آج کی ویڈیو کا 100واں اور آخری سوال ہے کہ صد شعر اقبال کتاب کے خالق کون ہیں؟ درست جواب ہوگا غلام صوفی تبسم۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔